آواز ملنی چاہیے سبحان اللہ کہ مر جائیں گے مر جائیں گے ماں کیسا دان کریں گے بس تھوڑی سی اور کمی ہے ذرا اس کو پوری کر دے آپ کہ مر جائیں گے مر جائیں گے مر جائیں گے مر جائیں گے ماں کیسا دان کریں گے ہنسو دان کریں گے سودا نہ کریں گے سودا نہ کریں گے سودا نہ کریں گے مر تھوڑا سا ذرا بھاؤ یار مر جائیں گے ماں کا سودا نہ کریں گے سودا نہ کریں گے سودا نہ کریں گے سودا نہ کریں گے مر جائیں گے سودا کریں گے سودا کریں گے مر جائیں گے ہی مان مر جائیں گے ہی مان کا سودا نہ کریں گے تان کریں گے ہر رشتہ نہ کریں گے ہم بھی نکلتا سری تان کریں گے ہر رشتہ نہ کریں گے اور دعاؤں کے ساتھ میرے رسول میرے سرکار کا اختیار کیا ہے میں یہ شعر کے حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کریں میں شیر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کرے ایک بار جھوم کر بولے سبحان اللہ کہ سجدوں پہ آواز حشر میں جنت نہ ملے گی شیر دیکھ چکے شعر و شاعری سے آپ کا گہرا ربط ہے اچھی سماعت ہوتی ہے میں جانتا ہوں لہذا ذرا سا ماحول آپ دے کہ سجدوں پہ آواز حشر میں جنت نہ ملے گی جنت نہ ملے گی سجدوں پہ آواز حشر میں جنت نہ ملے گی جنت نہ ملے گی سجدوں پہ آواز حشر میں جب تک میرے سرکار اشارہ نہ کریں گے جب تک میرے سرکار اشارہ نہ کریں گے اشارہ نہ کریں گے جب تک میرے سرکار اشارہ نہ کریں گے اشارہ نہ کریں گے اور یہ ایک شعر بالخصوص ہماری برادری میرے ایک بھائی صاحبان تشریف رکھتے ہیں ممبر شریف سے میں ان کی دعا لیتے ہوئے آپ کو پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کریں اشارہ نہ کریں گے اشارہ نہ کریں گے اشارہ نہ کریں گے یہ شعر دیکھیں گے کہ جو سجدہ شبیر سے نسبت نہیں رکھتے جو سجدہ شبیر سے نسبت نہیں رکھتے جو سجدہ شبیر سے نسبت نہیں رکھتے ہم نسبت نہیں رکھتے جو سجدہ شبیر دیش بیر سے نس
بھائی جان اے اعلی حضرت ہم کی امامت بھر سال کریں گے ہم کی امامت بھر سال کریں گے ہم کی امامت بھر سال کریں گے اور الحمدللہ یہ خان برادران کا یہ محلہ ہے